Bismillahirrahmanirrahim. Bayana umid tu yara tu sabunin aish mun jadda mi khair asho akhri raat che akhri raat se kya atho me zat me me camera se zariya de pashe di bya bhai chir dua hoy di a mulaqat se kya hoy di hamesha me koshish hoy yara unko se ne bhai aziz ke musafir tho ha camera se zariya de hindu se mulaqat ke main dubai me hum ki sho mere uae me tho da uae me hum مختلف پودا می کھدا پر آو میں تنو بیا سی تھوزت ملاقات کو نین افشان خان او سیاست ٹول میت کی ہوئی دی میں دے ریت سی تقریبا 12:30 پونے بیا تھی پاکستان می ڈائی پونے 3 بجے ہونی دو گھنٹا سے فرق سی دا موئی شورا کو نین افشان خان ما افشان خان کالی الحمدللہ الحمدللہ کنے سب ٹک ٹاک برابر تھی جی افشان خان کھیلو وہ کھیل کو دے می تقریبا سعودی میں 11 مہینے ہوئی گامک تو میرے کمپنی میں تو سپلائر سے تھرو دے ترکی سے کمپنی سے کسکٹا ستی میں تو اول مت یہ میں کمپنی میں تو بنا میرا نہ جی کمپنی میں میں چھوٹو مار روان تو چھوٹو کچھ مشکل کو یہاں مجھے نیم سٹی میں کمپنی اسی ساتھ کوتی میں کام کو دے ٹراما تھی میں کام کو دے چی الحمدللہ میں کام کو میں کمپنی دے تو سپلائر سے تھرو دے لیکن الحمدللہ تو جب مطمئن تو کیونکہ جب کل آفس میں کتاز کام کو ڈاکومنٹس کنٹرولر سی آتی میں علاوہ کیبل سوا بھی میں بہریا جا سکیا مطلب تیزت مطلب لیوٹ کو تھی میں وہ زیاد بھی بارن سی نوجوانا نا ایک پیغام دے دو تھے بیروزگاری چیر سی بارن سی نوجوانا نا ایمی پیغام دے دو یقنن تھے بیروزگاری شی مہم تھے بیروزگاری جیسا تا دے تھے دے من تنو کام آشو لیکن حالات اسے وجہ تے کام چیز مہم تے ہی یقنن تھے حالات خراب تھی بارن سی نوجوانا نا ایمی پیغام دے دو یعنی کہ تعلیم سے ساتھ ساتھ امن تکا ہنرم شورا کہ میں بھار مہی دے اندازہ ہے یعنی کہ ہنرم کا نہ کا ضروری شی السلام علیکم میں تعلق بھارین ما تو ادریس میں نام تو تقریبا سعودی اپ تو میچو کال ہوئی اول میں کا مزدی مزدی کی ایک کالر مزدی کی دوی میرے مت کفیل سے تو میں کا جان وہ کفیل سے تو کفیل دے کام کو جاب سے تو چی جاب الحمدللہ ہو رہا تو نویل ما بہتر تو میرے زیاد بے روزگاری شی سعودی عرب میں ہاں تے وجہ یو جاب ہو رہا تو جاب ہو رہا تو جی کا پیغام دے دو تنو یار تو زے یار تو زے میں پیغام تو رہا تنو کم سے تنو شوق پیدا کو تنو کا کم من چھرا کا چھریل کام ہو رہا یا کا ڈگری گنا یا یو کا ہنر ہنر ہو رہا ہے ڈگری گندے تھے سعودی ین کو تھے بالکل ڈگری گندے سعودی یو مطلب ہو رہا جب جو فینن مجھے خلق تھی مدائے کمیے دے رہا ان کم ہو رہا تو یہ ڈگری گنچ محنت کی تھی مجھے ماں تے وجہ ہاں اکانے سے چے چے میرا وانی تھوئی موئی ٹیم دیت اول تو عمرہ بمارک تھوئی عمرہ کی دیمی بارین میں جینیا سو پختن آباد سے تو محمد اسماعیل میں نام تو بب سنام غلام محمد تو جی بالکل میں جو می ویزا آزاد چی میت کاس کتاش کمپنی میں سی ترکیس کمپنی چی تیزے کام کو سپلائی سے تورو دے جی تقریباً اول میں آپ تدوی نیو سٹی میں کام کو دو ٹاما تھے داشو میرے امی میں چھوٹو ماں تو میں تو میں جدا میں تو السلام علیکم آقانی سے میں دو مینا مرسلین تو دریل سی دو عبد المالک سپو تو سعودی آپ تو میں تقریباً کال ہوئی ہو میں سعودی میں ہاں میں دو میں کمپنی سے میں سے کیبلا سے کام کو دیتی اس میں اول میں یہ کیبلا سے کام کو نہ اول میں بد کا میں سے الومینیم سے دکان میں آشو تھے کام کو جو ہاں میرے کیبل سے کام کو ماشاء اللہ شکر تھی ہو خوشحال تھے الحمد للہ السلام علیکم میں نام محمد اویس اکبر علی پراپر رنیا سے تھی بارن میں میرے منشر تبدیلی گلاباد تھے سعودی اب تو ہمیں پیشم ماں تو نبوب ضرور میں کام مام باہر نو تو اس کے ہاتھ نو بوب چلو دو ابھی میں آکا تو نو لیسن سے داخلہ کیسی میرے میں لیسن الحمدللہ دیش دوی دی ملا ہو دو بیو میں انشاءاللہ بوب کا ملکہ کا کم بونین ابھی میں تو نو کام کونی السلام علیکم بارین میں خاص گام سے تو نصر میں نام تو خلق طول پیانہ دی نا بس میت کے اگا میزدی سے تکلمی ہوئی دی وطنی مولوی سے لیازی شوی ہوئی حساب تے سیلا بانو عریضی غمیل لگے لائشی سیلا بے مجھے و منورہ تیت گزارا ہو دو اٹھلا میں آشی دا تے وقتی ساتھ ساتھ محنت تھی دی کو دو ہمیں دی کو دی دوی رزق سے مسئلہ تھی بس
بارین سے خلق ہے بس پیغام اتوی یعنی کہ کا اونر شرن بغیر اونر ام اتکینو تو حیموی میفاد یعنی دی دی مریال از خوشالی پی دیو حیموی تونے سو جونین یا مونے سو جاشو دا کامی تو کہ ایما بہتر ہے تو کہ کا اونر شوشتے یان دا مہد پاتی نہیں اینی ای ماور یا اونر ما را و یو بس بھی تسی کا چر تکلیفات تھی میت ویڈیو سی سوو سی مقصد میں تھی کلام بینی کی مقصد مننی شی لیکن صرف اور صرف میں تنو میں شو شو بھائی لو منجد اومو دی منلو بھائی اومو دی موزے گن ام ملا ہو دی یرا ہے من کستنی بھائی پشن یرا بھائی سعودی میں دبئی میں کھیت در دی کل کو دی کل نو کو دی یقیناً ہے ام تھوئی بونو یرا کام امید کے یہ دو یا اکثر من جد اچھر جذبات ابھی ہو دی دا میں سعودی سی من میں بھائی یار دوس پشے دے کا سعودی بھائی دو یا شیر حالات مال جی دی یار تسی یہ باپ میں کوشش کو دے یار موت ہے سعودی پہ دا تو پناہ ہو لیکن تے پناہ ہو ماں بہتر ہے تو یار تنو لو آئے تنو جدگا ہے اول ہنر چرا ہنر ماں بات تو یا کہ سعودی پہ ہو تھے تھی پریشانی نہ ہونی مہم ہے تیرا مچر شوئی شوئی غورا غورا جدگ جرتا یار تھے غریب آئی کچھ کی ہنر نے آشی تھی تنو تین یہ اوبوب تین کے لکھے شیل میں آسی خرچہ کے دے تھا سمیت کے پی ہنر نے دے سمیت بے روزگار بیٹھتی بہتر ہے بچی یرا امنی ہنر چھڑا اسی یہ او باپ تنو اولاد پی دو اول تے سے ہنر پیشہ دے میت کے پی آدھا دتے اولاد تے تن کی پریشانی نہ ہوئے دتے اولاد تے پریشانی میں دیو سے یقیناً تسی یہ او باپ تے پریشانی ہوئی پریشانی سے ختم کو ما موش تنو اولاد تے ہنر چھڑا ہنر ما بات میت کے تیس پی دوی پروگرام اپرے مہی اجازت دا انشاءاللہ تعالیٰ مہی تنو دوی علاقہ میں دوی کوستنی بات دوی گھن معزز لو یار دوست مہی تھوی مخامہ کنین تیٹے مہی اجازت دا اللہ حافظ